बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज ने, पाकिस्तानी एयरफोर्स ने इस वक्त अफ़गानिस्तान की ईंट से ईंट बजा कर रख दिया है। नाज़रीन, काबुल और कंधार के अंदर जो मिलिट्री गैरिजन्स हैं और उसके बाद जो इनके दहशत गर्दों के अहम तरीन खुफिया ठिकाने थे उनको निशाना बनाया गया। और नाज़रीन, इसमें बताया जा रहा है कि अफ़गानिस्तान का मिलिट्री चीफ जो है वो भी मारा गया है। मुल्ला उमर का बेटा मुल्ला याकूब, जिसके हवाले से अभी तक कोई खबर सामने नहीं आई, उसके बाद वो मीडिया पे भी नहीं आया जब से एक दफा पहले खबर आई थी और गैर मुसद्दका खबर थी। लेकिन आज जो है वो एक और खबर आ रही है कि इस वक्त जो मुल्ला उमर का बेटा मुल्ला याकूब, जो इनका वजीर दिफा भी है, उस हवाले से भी कुछ अपडेट्स आ रही हैं। इसके साथ ही नाज़रीन, जो गरनाली है, नौशकी का इलाका, वहाँ पर 3 किलोमीटर अंदर जो है अफगानिस्तान की जो पोस्ट है, गरनाली पोस्ट, उस पर कब्जा कर लिया गया है। बड़ी तादाद में अफगानी फौजी मारे गए। पाकिस्तानी गनशिप हेलीकॉप्टरों की जानिब से और पाकिस्तान के मिसाइलों ने नाज़रीन इस वक्त तबाही मचाई है काबुल और कंधार के अंदर। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। 350 के करीब जो है वो दहशतगर्द कमांडर मार दिए गए हैं। इसके साथ ही दोबारा से इन्होंने जंग बंदी के लिए तरले करने शुरू कर दिए और अब नाज़रीन 48 घंटे के लिए इनका जो मजाज है वो चेक करने के लिए सीज फायर किया गया। 48 घंटे के लिए बातचीत होगी। और अगर बातचीत किसी तरफ नहीं लगती, अफगान तालिबान जो हैं वो अपनी इन चीज़ों के ऊपर अड़े रहते हैं, तो फिर दोबारा से अटैक शुरू होंगे। ये तमाम तरह डिटेल्स नाज़रीन आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, हमने आपको बताया था और मुसलसल आपको अपडेट करते आ रहे हैं कि अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त पाकिस्तान की जो एयरफोर्स है, पाकिस्तान के गनशिप हेलीकॉप्टर्स हैं, वो कार्रवाइयाँ अंजाम दे रहे हैं। लेकिन अभी जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो है वो सीज फायर हो चुका है तकरीबन 48 घंटे के लिए। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इससे पहले जो कार्रवाई अंजाम दी गई काबुल और कंधार के अंदर, ऐसे जो है वो ज़बरदस्त मनाजर सामने आ रहे हैं जिसमें देखा जा सकता है कि मुतअद्दिद जगह से धुएं के बहुत बड़े बड़े बादल उठते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये पाकिस्तान की जानिब से JF-17 थंडर तैयारों ने अटैक्स किए हैं, जबकि नाज़रीन पाकिस्तान ने मिसाइल्स का इस्तेमाल करते हुए भी अफगानिस्तान में काबुल और कंधार के अंदर मौजूद इनकी जो TTP के जो दहशतगर्द कमांडर हैं उनको निशाना बनाया है। नाज़रीन, कंधार के अंदर आज जो है वो घुमसान की जंग भी जारी रही और अभी तक जो इत्तलात आ रही हैं वो जंग जारी है। पाकिस्तान की तो सीज फायर हो गया है, तो फिर कौन है जो वहाँ पे अभी तक TTP और उसके बाद अफगान तालिबान की जो लीडरशिप है उसको निशाना बनाने पे तुला हुआ है? तो नाज़रीन, सिंपल सी बात है, वहाँ पे कोई नामालूम है जो कि मुमकिन तौर पे ये शुमाली इत्तेहाद वाले हो सकते हैं, जंगजू जो इस वक्त उनके खिलाफ सफरा हो चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है वो ये है कि अफगानिस्तान की जो इस वक्त मिलिट्री गैरिजन है उसको भी काबुल के अंदर तबाह किया गया है। वहाँ पे असलहा का जो धुएं के बड़े बड़े मरगुले और बड़े बड़े बादल दिखाई दे रहे हैं, उससे ये कि वहाँ पे मौजूद असलहा और गोला बारूद जो है उसको तबाह किया गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि अफगान तालिबान की जानिब से आज एक वीडियो भी जारी की गई थी जिसमें इन्होंने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के 2 जवान जो शहीद हुए थे, ये किसी जगह से उन्होंने उनको जब अगवा किया और उसके बाद उनको शहीद किया, तो शहीद करने के बाद उनकी जो जस्ते खाकी थे उनकी बेहुरमती जो है मुल्ला उमर के बेटे मुल्ला याकूब ने कहा कि इनको रस्सियों से बांध के तो आप जो है वो गाड़ियों के पीछे जो है वो लेके तो दुनिया के अंदर तमाशा करो। और शहदा की जो बेहुरमती की गई तो उस पर आज नाज़रीन ये अटैक लॉन्च किया गया है। मुल्ला उमर का बेटा तो अभी नहीं मिल रहा, कंफर्मेशन अनकरीब हो जाएगी कि उसको भी पार कर दिया गया है। लेकिन नाज़रीन, एक जो अहम तरीन खबर मिली है वो काबुल के अंदर जो मिलिट्री इंटेलिजेंस चीफ है इनका मौलवी अब्दुल हक वासिक, ये नाज़रीन उड़ा दिया गया है। इसकी कंफर्मेशन हो चुकी है कि इनका मिलिट्री इंटेलिजेंस चीफ जो है वो आज, बल्कि इंटेलिजेंस चीफ है थ्रू आउट ही इनकी जो अफगानिस्तान का, वो मार दिया है पाकिस्तान ने। और ये नाज़रीन अभी भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ और अफगानिस्तान में मौजूद जो TTP की दहशतगर्द तंजीमें हैं उनके साथ मुकम्मल कोऑर्डिनेशन के लिए एक जगह पे अहम तरीन इनकी मीटिंग हो रही थी। और बताया जा रहा है नाज़रीन कि काबुल के अंदर भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के भी कुछ ऑफिसर्स मारे गए हैं
جو حالیہ دنوں میں وہاں پہ موجود تھے اور پاکستان کے خلاف جو افغانستان کی یہ انٹیلیجنس ہے اس کے ساتھ کچھ چیزیں شیئر کر رہے تھے، اور ٹی ٹی پی کی دہشت گرد جو ہیں ان کو بھی ایک محفوظ مقام کے اوپر انہوں نے منتقل کیا ہوا تھا، لیکن ناظرین گمنام جو ہیں انہوں نے گمنام ہیروز نے ان کو تلاش کیا اور پھر بالکل ایگزیکٹ انفارمیشن کے تحت یہ پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ ٹارگٹ کو ہٹ کیا گیا، جس میں یہ تمام تر مارے گئے۔ ناظرین گن شپ ہیلی کاپٹر جو ہیں وہ اس وقت پاکستانی ایریاز کے قریب جو دہشت گرد ہیں، جو افغانستان کے جو افغان فوج کے جو لوگ پاکستانی سرحد کی جانب بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کو نشانہ بنا رہے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ آج کا دن جو ہے وہ ناظرین اس میں پاکستان کی مسلح افواج نے افغانستان کے اندر جو 350 دہشت گرد کمانڈر ہیں، یہ میں کمانڈر کی بات کر رہا ہوں، دیگر کی بات نہیں کر رہے، یہ 350 کے قریب ان کے کمانڈر مارے جا چکے ہیں، اور ناظرین اس میں حافظ گل بہادر اور نور ولی محسود گروپ جو ہے اس کے سرکردہ جو رہنما ہیں وہ مارے گئے ہیں۔ تو پاکستان نے ناظرین ان چند دنوں کے اندر بہت بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں، جو کامیابیاں سوویت یونین نہیں حاصل کر سکا، جو کامیابیاں یہاں پہ 20 سال بیٹھ کے امریکہ حاصل نہیں کر سکا، وہ پاکستان نے چند دن کے اندر حاصل کیا ناظرین، کیونکہ پاکستان کو ان کی ایک ایک کمزوری کا پتہ ہے، ان کو پاکستان کو ان کی ایک ایک انچ کا پتہ ہے کہاں پہ یہ چھپ سکتے ہیں، چوہے کن بلوں کے اندر ہوں گے، تو ان کے اوپر ناظرین اٹیک کیے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین نوشکی کے علاقے کے اندر انہوں نے پاکستانی ایریاز کے اوپر فائرنگ کی، تو جس کا جواب جو ہے وہ پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے دیا گیا۔ نوشکی میں غرنالی پوسٹ ناظرین اس سے یہ 3 کلومیٹر پاکستانی سرحد سے ہے، اس کے اوپر حملہ کر کے نہ صرف اسے مکمل طور پہ نصف و نابود کر دیا، بلکہ پاک فوج نے آگے پہنچ کر اس کے اوپر قبضہ بھی کر لیا، وہاں پہ سب ہلالی پرچم لہرا دیا گیا ہے۔ افغان فوجی وہاں پہ کچھ مری حالت میں پڑے گئے، یعنی ہلاک شدہ کچھ وہاں پہ وہ لاشیں چھوڑ کے بھاگ گئے۔ جرت ان کے اندر اتنی ہے، طاقت ان کے اندر اتنی ہے کہ ابھی تھوڑی سی مار پڑتی ہے تو یہ سفید جھنڈے لے کے آ جاتے ہیں۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین ابھی 48 گھنٹے کے لیے سیز فائر جو ہے وہ پاکستان نے کہا ہے ٹھیک ہے، جنگ بندی ہوتی ہے اور جو حل ہونے والے معاملات ہیں ان کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، ہم نے آپ کو صبح بتایا تھا کہ انہوں نے باب دوستی کے اوپر حملہ کیا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے پراپیگنڈا کیا کیا کہ جی پاکستان کی جانب سے حملہ کیا گیا، حالانکہ پاکستان کی جانب سے باب دوستی سلامت ہے، لیکن ان کی جانب سے جو باب دوستی کا ایریا ہے اس کو تباہ کیا گیا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان نے اس طرف سے جا کے ادھر سے اٹیک کرنے کب سے کر دیا، اور پاکستان کو اٹیک کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو افغانی ہے، آپ کو پتا ہے کہ یہ سارے کے سارے نیم خواندہ ہیں، اتنے زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، لیکن اچانک سے کیا ہوتا ہے کہ افغانستان کے ساتھ جنگ ہوتی ہے اور بڑی بہترین انگلش کے اندر جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ ایکٹیو ہوتے ہیں اور مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن جو ہے وہ پھیلانا شروع کر دیتے ہیں، اور افغان طالبان کی جو جس طرح سے انہوں نے آپریشن سندور میں اپنی مار بھی پڑ رہی تھی، اور مار پڑنے کے دوران بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو بڑی کامیابیاں حاصل کر رہے ہیں، جس طرح ڈٹائی سے ابھی لگے ہوئے ہیں، بالکل اسی طرح سے چونکہ شاگرد ہیں اور ان کو ابھی ادھر سے یہی گائیڈ لائن ملی ہے کہ تم نے بس جس طرح سے انہوں نے لاہور میں پورٹ کو تباہ کر دیا تو انہوں نے کراچی کے اندر گھس گئے، اسلام آباد کے اندر فوج گھس گئی، خود جو ہے وہ ان کی ابھی لوگ جو ہے ان کو وہ جوتے بھگو بھگو کے مار رہے ہیں کہ آپ لوگ کیا کرتے رہے۔ ڈس انفارمیشن جو ہے وہ خاص طور پہ ایسے موقع پہ جو پھیلائی جاتی میڈیا کے ذریعے وہ ان کی اپنی فوج کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے۔ تو ناظرین یہ افغان فوج جو ہے اس وقت لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، پاکستان نے ان کو لاتوں سے مار کے سمجھا دیا کہ ہم تمہیں کیا کیا کچھ کر سکتے ہیں، اسی لیے یہ آئے ہیں اور آ کے انہوں نے ترلا منت کیا جی کہ ہمیں تھوڑی سی مہلت دیں، ہم اچھے بچے بن جائیں گے، ہمیں معاف کر دیں، ہم نے جو غلط کام کیے ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین امیر متقی خان کو بھی $230 ملین کے حوالے سے بتایا گیا جی گفٹ دیا گیا ان کی جانب سے، یعنی بھارت جو ہے وہ پوری کوشش کر رہا ہے کہ یہاں پہ اپنے پنجے گاڑے، لیکن اس سے پہلے ہی پاکستان ان کا بھارت کے لیے وہاں پہ کچھ چھوڑے گا نہیں، اور اگر بھارت وہاں پہ آ بھی جاتا ہے تو افغانی جو ہے ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ پاکستان ہمیں کہاں کہاں سے کیسے ٹھوک سکتا ہے، لہٰذا ان کو پیچھے ہی رکھا جائے۔ اور ناظرین جو آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت جو پکتیا ہے وہاں پہ سراج الدین حقانی انہوں نے ایک سپیچ کی جس میں انہوں نے بیزارگی کا اظہار کیا، کیونکہ سراج الدین حقانی اس وقت جو کابل کے اندر موجود ہیں وہ چاہ رہے ہیں کہ جو قندھاری طالبان ہیں ان کو سائیڈ وے کر دیا جائے اور حکومت میں یہ لوگ آ جائیں۔ ان کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو کچھ یہ بھارت کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں، پاکستان مخالف یہ جو انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں، جو پاکستان مخالف یہ طالبان کی مدد کر رہے ہیں،
وہ چیزیں جو ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے. اگر پاکستان اب حملے کر رہا ہے تو پھر اس کو بھگتو. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.